Assalamu alaikum. Today we will talk about socialization, as we already discussed about the introduction of socialization, in which we talk about what is socialization, and we said that it is a process of inducting the individual into the social world. ठीक है, और इसमें हम कहते हैं कि ये लाइफ लॉन्ग ट्रेनिंग प्रोसेस है फॉर द एडजस्टमेंट्स ऑफ वन सेल्फ इन सोसाइटी. तो प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन, प्रोसेस ऑफ लर्निंग नॉर्म्स, वैल्यूज, रोल्स, टेक्निक्स एंड अदर कल्चरल पैटर्न जो है वो इसके अंदर होते हैं. प्रोसेस ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ कल्चर है, जिसके अंदर हम ये देखते हैं कि इंडिविजुअल जो है वो नॉर्म्स के बारे में सीखता है जो उसकी सोसाइटी के अंदर टेक प्लेस होते हैं, या वो सोसाइटी के अंदर या अपने सोशल ग्रुप के अंदर प्रैक्टिस करता है. ये हमने इसके अंदर जो है वो देखा था. फिर हमने ये देखा था कि ये दो फॉर्म में अकर होती है, एक नेचुरल सोशलाइजेशन और एक प्लान्ड सोशलाइजेशन. नेचुरल सोशलाइजेशन वो होती है कि जब बच्चा जो है या यंगस्टर खुद एक्सप्लोर करते हैं, खेलते हैं, डिस्कवर करते हैं सोशल वर्ल्ड को जो उनके सराउंडिंग में होती है, उनके इर्द गिर्द होती है. प्लान्ड सोशलाइजेशन की जब हम बात करते हैं तो हम कहते हैं ये तब होती है व्हेन अदर पीपल टेक एक्शन डिजाइन टू टीच और ट्रेन अदर्स. ठीक है, जिस तरीके से एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के अंदर होता है, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन के अंदर होता है कि लोग जो है वो सिखाते हैं, एक प्रॉपर इंस्टीट्यूशन बने होते हैं. फिर हमने डेफिनेशन डिस्कस की थी कि ये जो है इसके अंदर बच्चा जो है वो अक्वायर करता है कल्चरल कंटेंट को अलोंग विद सेल्फहुड एंड पर्सनालिटी. पर्सनालिटी हमने देखा था कि वो प्रोडक्ट ऑफ सोशलाइजेशन है, कि बच्चे को जिस तरीके से उसकी परवरिश की जाती है, उसको सोशलाइज किया जाता है, वैसे ही उसकी पर्सनालिटी डेवलप होती है. और जो पर्सनालिटी ट्रेट्स हैं वो डेवलप होते हैं इंडिविजुअल के अंदर थ्रू पार्टिसिपेशन इन सोशल लाइफ. जब इंडिविजुअल जो है वो डिफरेंट एक्टिविटीज के अंदर पार्टिसिपेट करता है तो वो फिर उसकी पर्सनालिटी जो है वो आती है. हमने ये भी देखा था कि अ पर्सन लिविंग विद अ क्रिमिनल इज लाइकली टू अडॉप्ट क्रिमिनल हैबिट्स. ठीक है, इस इट मीन्स कि जो सोशलाइजेशन है वो सोशलाइजेशन ऑफ क्रिमिनल जो है वो लीड करती है क्रिमिनल बिहेवियर को इन इंडिविजुअल. देन हमने बात की थी प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन की, कि इसके अंदर जो है प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन के अंदर हम लर्निंग ग्रुप नॉर्म्स, आइडियल हैबिट्स, बिहेवियर्स एंड कस्टम जो है वो सीखते हैं. फिर हम ये भी देखते हैं कि ये डायरेक्ट सोशलाइजेशन जो है वो बिगिन होती है ओनली आफ्टर बर्थ. फिर देन हमने फैक्टर्स की बात की थी, जो कि प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन के अंदर हमने 4 फैक्टर्स को डिस्कस किया था: सजेशन, इमिटेशन, आइडेंटिफिकेशन एंड लैंग्वेज. सजेशन में हमने देखा था कि ये वो प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेटिंग इंफॉर्मेशन है जिसके अंदर लॉजिक या सेल्फ एविडेंट बेसिस जो है वो नहीं होती, यानी कि आप इसमें कन्वर्ट करते हैं, अपनी बात पहुंचाते हैं थ्रू लैंग्वेज, पिक्चर्स और सिमिलर मीडियम. तो प्रोपोगेंडा या एडवर्टाइजिंग जो बेस्ड कर रही होती है फंडामेंटल साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल ऑफ सजेशन, वो इसके अंदर इंक्लूड है. देन हम इमिटेशन की बात करते हैं. सोशल लर्निंग थ्योरी में आपने पढ़ा था कि बच्चा जो है वो कॉपी करता है, इमिटेट करता है और फिर दूसरों के एक्शन को, और वो देन खुद वो एक्शन परफॉर्म करता है. इमिटेशन इज कॉपिंग बाय एन इंडिविजुअल ऑफ द एक्शन ऑफ अनदर. So when the child attempt to walk impressively like his father swinging a stick and wearing spectacles, he is imitating. So imitation may be a conscious or unconscious, spontaneous or deliberate. तो हम ये कहते हैं कि बच्चा कभी कभी जो होता है वो कॉन्शियसली जो है वो इमिटेट कर रहा होता है, और कभी कभी अनकॉन्शियसली लाशऊरी तौर पर जो है वो इमिटेट करता है, यानी कि नकल उतारता है. देन हमने आइडेंटिफिकेशन की बात की थी कि आइडेंटिफिकेशन जो है एक ये भी प्रोसेस है जिसके अंदर द चाइल्ड कैन नॉट मेक एनी डिस्टिंक्शन बिटवीन हिज ऑर्गेनिज्म एंड इन्वायरमेंट. ठीक है, तो मोस्ट ऑफ हिज एक्शन आर रैंडम. एज ही ग्रो इन एज ही आर शी कम टू नो ऑफ द नेचर ऑफ थिंग्स व्हिच सेटिस्फाई हिज और हर नीड्स. तो ग्रेजुअली वो अपनी आइडेंटिफिकेशन करता है, और फिर वो ये देखता है कि उसको क्या चीज़ें सोसाइटी के अंदर रिक्वायर्ड हैं फॉर हैप्पी लाइफ, तो वो उसको करता है. आपने जेंडर आइडेंटिटी पढ़ी थी, तो ये उसी से लिंक्ड है. लैंग्वेज जो है वो हमने उसको भी देखा था कि लैंग्वेज जो है वो मीडियम ऑफ सोशल इंटरकोर्स है, यानी कि लैंग्वेज जो है वो सर्व करता है एज अ व्हीकल ऑफ चेंज. इस थ्रू लैंग्वेज जो है वो हम कम्युनिकेट करते हैं, अपनी बात जो है दूसरे तक कन्वे करते हैं. लैंग्वेज की भी डिफरेंट फॉर्म है, होती हैं, रीडिंग है, राइटिंग है, ठीक है, वर्बल जिसको हम कहते हैं, और सिंबॉलिक भी है. इट इज द मीन्स ऑफ कल्चरल ट्रांसमिशन, कि आप इसके थ्रू कल्चर को ट्रांसमिट करते हैं फ्रॉम वन जनरेशन टू द नेक्स्ट वन. एट फर्स्ट द चाइल्ड अटर्स सम रैंडम सिलेबल व्हिच हैव नो मीनिंग, बट ग्रेजुअली ही कम टू लर्न हिज मदर टंग. तो लैंग्वेज जो है वो मोल्ड करती है पर्सनालिटी ऑफ इंडिविजुअल को फ्रॉम इन्फेंसी.
تو اس طریقے سے بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے تب سے وہ سیکھتا ہے. پھر ہم نے اس کو دیکھا تھا کہ جو سوشلائزیشن ہے از مینٹ ٹو ٹرن us into confirming member of society. اس کے اندر جو ہے کیونکہ یہ آپ کنٹریبیوٹ کرتی ہے آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے اندر, یہ آپ کو ہیلپ کرتی ہے ٹو پرفارم جو آپ کے ڈفرینٹ رولز ہیں, اسٹیبلش کرتی ہے آپ کے اندر نالج اینڈ اسکلس کو, ٹرانسمٹ کرتی ہے کلچر فرام ون جنریشن ٹو اندر, اور اٹ کریٹس ہائی اسپائریشن ان سوشل لائف. سو یہ ہم نے دیکھا تھا کہ کیسے جو لینگویج ہے اور کیسے سوشلائزیشن جو ہے وہ ایک انڈیویجول کی لائف میں امپورٹنٹ وہ رول پلے کرتی ہے. دین کمس ٹو امپورٹنٹ آف سوشلائزیشن ان وچ وی ٹاک اباؤٹ ہاؤ سوشلائزیشن کنورٹ مین انٹو سوشل بینگ, اور how it contribute to the development of personality, how it helps to become disciplined, how it helps to enact different roles. And then ہم نے آسو بات کی تھی کہ اس میں provide کرتی ہے knowledge of skills کو, help کرتی ہے to develop right aspiration in life, contribute کرتی ہے to the stability of the social order میں, reduce کرتی ہے social distance, پرووائڈ کرتی ہے اسکوپ فار بلڈنگ دا برائٹ فیوچر, اینڈ ہیلپس کرتی ہے ٹرانسمیشن آف کلچر. یہ ہم آلریڈی لاسٹ کلاس میں پڑھ چکے تھے, اگر کسی کو کوئی ایشو ہے تو ہم اس کو ریوائز کر لیتے ہیں. وی ہیو 3 میتھڈ آف سوشلائزیشن. دا فرسٹ ون از کلچرل کنڈیشننگ. Cultural conditioning is the process which the individual learns the fundamental cultural pattern of the society in which he lives. So اس کے اندر بیسیکلی ہم نے بات کی تھی کہ یہ learning to walk, eat, drink, talk and learning language, religious values, obedience to parents, teachers and other behaviors which are controlled by social norm, تو وہ آ جاتا ہے کلچرل نارم کے اندر. کنڈیشننگ کی جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو یہ وہ پروسیس ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں لرننگ بائی ریپیٹیشن. جب آپ لرننگ بائی ریپیٹیشن کر رہے ہوتے ہیں, ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں چیز کو, تو آپ کی ایک ہیبٹ جو ہے وہ فارم ہو جاتی ہے ٹو بہیو ان اے گیون سچویشن. اس میں ہم دیکھتے ہیں جیسے اینیملز ہیں, دے کین بی کنڈیشن ٹو بہیو in a given situation by socializing them. The monkeys, dogs, goats, sparrows, parrots and other animals, these are trained to behave in a specific way in a specific situation. تو ہم جب کہتے ہیں learning of such behavior جو ہوتی ہے by animal is called cultural conditioning. یہ cultural conditioning بھی process of socialization ہے کہ اس کے اندر آپ سب سے پہلے ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں اس کا کنڈیشننگ کا, ٹھیک ہے, اور اس میں پھر دین جو ہے وہ چیزیں بار بار ریپیٹ ہوتی ہیں. جس میں ایک رشین سائنٹسٹ تھا, اس نے ایک ڈاگ کے اوپر بھی جو ہے ایکسپیریمنٹ کیا تھا کہ کس طریقے سے لائٹ اینڈ ساؤنڈ کی وجہ سے, یا ساؤنڈ آف دا بیل جو ہے بیفور دا میٹ کیم آتا ہے, جب وہ دیکھتا ہے کہ when جب کنڈیشننگ پروسیس became complete, he lit the bulb and rang the bell in the same order but the meat did not come, so the dog behaved like eating meat while it was not there. ٹھیک ہے, تو یہ کیا ہے, کلچر بائی کنڈیشننگ ہے. اسی طریقے سے اگر ہیومن بینگ کے اندر ہم دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ دے آر کنڈیشن ٹو بہیو ان اے گیون سوشل سچویشن. یہ جو پروسیس ہے بیسیکلی یہ آپریٹ کرتا ہے ان چائلڈہڈ, اور ان چائلڈہڈ لرننگ بائی ریزن از ریئر. ٹھیک ہے, یہاں پہ جو کنڈیشن لرننگ بائی کنڈیشن ہے وہ فریکوینٹ ہوتا ہے. بچے جو ہے دے آر میڈ ٹو لرن دا نیمز آف دا تھنگس and other ways of life by this process. جس طریقے سے ہم نے animals کی بات کی, اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو instinct is more dominant upon reason. So by increasing of age and experience among human being, the learning by condition decrease and learning by reason goes on انکریزنگ. سو پرسنل سوشل لرننگ ہے سیکنڈ ہمارے پاس. تو پرسنل سوشل لرننگ کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انڈیویجول بسائڈ کنڈیشننگ جو ہے وہ لرن کرتا ہے تھرو ہز اون ایکسپیرینس while living in a particular group, ٹھیک ہے, while living in a group of people around them. سو یہ لرننگ تھرو ایکسپیرینس جو ہے یہ بھی ایک آلسو بیکم اے پارٹ آف ہز پرسنالٹی اسٹرکچر, جس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو بیہیویئر وہ اس پروسیس کے تھرو حاصل کرتا ہے وہ سوشلی لرنڈ ہوتا ہے, اور وہ پھر ایکسپیرینس کر کے, آبزرویشن کر کے, لرننگ کر کے تو وہ اپنے جو گولز ہیں ان کو اچیو کرتا ہے. سو اٹ از آلسو پارٹ آف سوشلائزیشن, جس کو ہم پرسنل سوشل لرننگ کہتے ہیں. یہ بائی یونگ اینڈ میک جو ہے ان کی ڈیفینیشن آپ نے دیکھی تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ پروسیس آف انڈکٹنگ دا انڈیویجول انٹو سوشل ورلڈ ہے. تو انہوں نے اس کے اوپر بات کی تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ childhood experience جو ہے they have a powerful effect on the individual fundamental emotional behavior. It is called learning by reason.
یہ وہ کلچرل پروسیس ہے جو اینیملز کے اندر نہیں پایا جاتا. اس کے اندر انڈیویجول جو ہے وہ جنرل ویز آف سوشل لائف سیکھتا ہے وائل پارٹیسپیٹنگ اور لیونگ ود دیئر فیلو مین. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ وہ چیزیں سیکھتا ہے تھرو انٹریکشن. وہ چیزیں سیکھتا ہے بائی انٹریکشن. دا ایکسپیرینس آر ٹرانسمیٹڈ امنگ دا پیپل. سو اس کو وہ کہتا ہے دس از کالڈ لرننگ اور دس لرننگ از کالڈ سوشلائزیشن. کہ آپ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایکسپیرینس کرتے ہو, بات چیت کرتے ہو, اور پھر جب انفلوئنس کرتے ہو ایک دوسرے کو تو ایک دوسرے سے ایکسپیرینس جو ہے وہ لے رہے ہوتے ہو. Then comes to learning institutes. In society, there are large number of socializing agencies which provide learning to the people. Among them, the family, the school, and the community. These are important. یہ جو learning of personality traits ہیں, they take place in these institution. ٹھیک ہے. اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ learning جو ہے process of socialization ہے. ٹھیک ہے. جو کہ different agencies جو ہیں وہ کروا رہی ہوتی ہیں. پھر دین ہم بات کرتے ہیں انڈیویجول ایز اے سوشل پروڈکٹ کی. جب ہم اس کی بات کرتے ہیں انڈیویجول ایز اے سوشل پروڈکٹ, اٹ مینس دیٹ کہ وائی پیپل فارم گروپس ود دیئر میوچل انٹر ریلیشن شپ. اور یہ جو میوچل ریلیشن شپ ہوتا ہے مین کا مین کے ساتھ, ٹھیک ہے, یہ کس طریقے سے انٹر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے اپن ایچ اینڈ ادر. تو انٹر ڈیپینڈنس جو ہے وہ اس لیے ہوتی ہے ڈیو ٹو دا فورس آف نیڈ اینڈ اٹس سیٹسفیکشن. مین نیڈس بریڈ ٹو ایٹ, ٹھیک ہے, clothes to cover his body and shelter to live in. ٹھیک ہے. تو یہ بیسک نیڈس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے ون ہیز ٹو سیک دا ہیلپ آف ادرس. تو کوپریشن جو ہے اس کو ہم ان ٹرمز آف سوشیولوجی دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ تھرو کوپریشن جو ہے وہ ایک دوسرے کی نیڈس کو سیٹسفائی کرتے ہیں. نیڈس ڈڈ ناٹ اینڈ ہیئر. یہاں پہ سوسائٹی کو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں پرماننٹ پروسیجر کے اوپر فار دا سیٹسفیکشن آف نیڈس. تو ایز اے سوشیولوجسٹ ہم اگر سوشل ریلیشن کو اسٹڈی کرتے ہیں تو ہم صرف ان کو اکنامک یا پولیٹیکلی نہیں کرتے, بلکہ ہم ان کے تمام اسپیکٹس دیکھتے ہیں, ریلیجیس دیکھتے ہیں, سوشل دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. سو یہ ساری چیزیں جو تھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو سوشیولوجی جو ہے یا جو پروسیس آف سوشیولوجی ہے, پروسیس آف سوشلائزیشن ہے, وہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ریفر کرتا ہے اسٹڈی آف پروسیس آف بینگ سوشل. کہ آپ سوشل ہوں گے, لوگوں سے انٹریکشن کریں گے, لرن کریں گے, اور اس طریقے سے آپ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کو سیکھیں گے. نیکسٹ کم ٹو